الحمد للہ وکفی والصلاة والسلام علی من لا نبی بعد اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمتم لهم أنفسهم سخط اللہ علیہم وفی العذاب خالدون ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون صدق اللہ العظیم۔ تم ان میں سے بہت سوں کو دیکھتے ہو کہ انہوں نے بت پرست کافروں کو اپنا دوست بنایا ہوا ہے۔ یقیناً جو کچھ انہوں نے اپنے حق میں اپنے آگے بھیج رکھا ہے وہ بہت برا ہے، کیونکہ ان کی وجہ سے اللہ ان سے ناراض ہو گیا ہے اور وہ ہمیشہ عذاب میں رہیں گے۔ اگر یہ لوگ اللہ پر اور نبی پر اور جو کلام ان پر نازل ہوا ہے اس پر ایمان رکھتے تو ان بت پرستوں کو دوست نہ بناتے، لیکن بات یہ ہے کہ ان میں زیادہ تعداد ان لوگوں کی ہے جو نافرمان ہیں۔ سورہ مائدہ کی آیت 80 اور آیت 81 ہیں۔ اللہ تعالی شانہ نے اہل کتاب کے حالات و واقعات، نتائج ان کے اعمال کے ذکر فرمائے ہیں تاکہ ہم مسلمان متنبہ رہیں۔ جو چیزیں رب کے غضب کو اتارتی ہیں ان سے بچنا ہر انسان کا اولین فریضہ ہے۔ پچھلی آیات میں اللہ تعالی شانہ نے اہل کتاب کی بدعمالیوں، نافرمانیوں اور ان کی جو بدیاں تھیں ان پر اترنے والی لعنت کا ذکر فرمایا کہ رب نے ان پر جو پھٹکار کی، اولو العزم پیغمبر اللہ کے نبی داؤد علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام کے توسط سے زبور شریف اور انجیل شریف میں کافروں پر لعنت کا ذکر موجود ہے۔ اس کے اثرات کہاں تک ہوئے خود قرآن پاک میں ہے کہ ان کا ظاہر اور باطن بگڑ گیا، مسخ ہو گئے ان کے چہرے اور دل، اور ان مسخ شدہ انسانوں کو اللہ نے عبرت بنایا بعد والوں کے لیے۔ ظاہری مسخ تو جاتا رہا لیکن دلوں کا ٹیڑھا ہو جانا، بگڑ جانا، وہ اب تک موجود۔ اس سے جو نکلنے کا ذریعہ اور سبب تھا وہ اللہ نے اپنی رحمت سے دہرایا ہے۔ اللہ پر ایمان لانا، اس کے سچے نبی کی بات ماننا اور جو کلام اترا ہے وحی الہی، اس پر یقین بھی رکھنا اور عمل کرنا، وہ رب کی پھٹکار اور لعنت سے انسان کو نکال لیتا ہے۔
और अहले किताब में ऐसे खुशकिस्मत बहुत थोड़े लोग हुए, चंद एक, उंगलियों पर गिने जा सकते हैं। अल्लाह ताला शानू ने इन आयात में उनकी बदआमालियों और बदकिरदारियों में एक का जिक्र किया है। यूं तो दावा करते हैं, बिलखुसूस यहूद जो उस वक्त रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में मदीने में बसते थे, बड़ी आबादी थी उनकी वहां। एक तरफ कहते थे अल्लाह के नबी मूसा अलैहिस्सलाम हमारे पैगंबर हैं और हम अल्लाह को मानते हैं, किताब हमारी तौरात है, उस पर अमल करते हैं। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुआहदा किया कि हम अमन व अमान के साथ इस शहर में बसेंगे, आपके साथ मिलजुल कर रहेंगे, हम तुम्हारे दुश्मनों की मदद नहीं करेंगे और तुम हमारे दुश्मनों की मदद ना करना। ऐसे मुआहदे कर रखे थे, लेकिन अंदर खाते इनके यहूदियों के कई सरदार मक्के पहुंचे। उस वक्त वहां मक्के में काफरों का, मुशरिकीन मक्का, बुत परस्तों का तसल्लुत था। उनसे दोस्तियां गांठी और यहां तक कुफर किया कि उन्होंने आखिरी सवाल इनसे ये किया कि तुम कहते हो कि नबी होते हैं और एक अल्लाह की इबादत है और किताब और वही, हम इन बातों को नहीं मानते, हम तो बुतों की पूजा करते हैं, बुत हमने रखे हुए हैं काबे के अंदर भी बाहर भी, और वो जो मुसलमान है वो भी तुम्हारी जैसी बातें करते हैं। अल्लाह की तौहीद, किताब, कुरान, नबूवत, तुम्हारी और उनकी बातें एक जैसी मिलती जुलती हैं, तो तुम हमारे साथ कैसी दोस्तियां करते हो? पहले ये बताओ कि हम बेहतर हैं दीन के एतबार से या मुसलमान जो तुम्हारे यहाँ से हिजरत करके गए या वहां बने हैं, मदीने में रहते हैं? इन मलूनों ने साफ उनको कहा, मक्के के मुशरिकों को, कि तुम्हारा दीन उन मुसलमानों से बेहतर है। अल्लाह पाक इरशाद फरमा रहे हैं, इससे बड़ा कोई कुफर और रब की नाफरमानी और इस्यान की कोई सूरत हो सकती है कि मुसलमानों की बातों का इनकार करना खुद अपने दीन का इब्ताल है। जब नबूवत से, रसालत से, वही और किताब से मुशरिकों का शिरक और बुत परस्ती बेहतर है, तो तुम किस खाते में हो? अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया कि इनकी एक बात हमने बताई और ऐसी कई एक हैं जिनके नतीजे में इनकी बदआमालियों और कुफरिया अकायद के नताइज में रब का गजब इन पर अब ऐसा उतरेगा कि क़यामत तक उस लानत से निकलेंगे नहीं। वजह क्या? कि अल्लाह के आखिरी पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत का इनकार कर रहे हैं, जानते बूझते मान नहीं रहे। जो अल्लाह का कुरान उतर रहा है उससे तमस्खुर करते हैं, उसका मजाक उड़ाते हैं, अल्लाह के कलाम का। तो अल्लाह ने इन पर अब लानत अब्दी की और फिर इनको दोजख में हमेशा के लिए डालेंगे। वो क़यामत में फैसला हो जाएगा, लेकिन अल्लाह ने पक्की इतला उसकी पहले ही कर दी। एक ही तरीका है कि ये अगर बचना चाहते हैं तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत को मानने और जिस तरह वो तौहीद बारी ताला शानू और अल्लाह की इबादत का तरीका बताते हैं उस पर आ जाएं।
جو ان پر کلام اترا ہے اس سارے کو مان کر عمل کریں تو بچ جائیں گے، اور وہ بچنے والے چند ایک نکلے۔ وہ خوش قسمت ترین افراد یہودیوں کے جو مسلمان ہو گئے، جیسے عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ اور اکا دکا چند بندے، اور ان میں ایک کعب احبار تھے، وہ بھی بڑے نیکوکار اور پڑھے لکھے سابقہ کتب کے جاننے والے۔ ان کو اللہ نے ایمان کی توفیق دی، کیوں؟ وہ طالب تھے۔ جو رب سے ہدایت مانگتا ہے اللہ اس کو عطا کرتے ہیں، اور جو ضد عناد اور جھوٹ اور باطل پہ اڑتا ہے وہ اپنے آپ کو برباد کرتا ہے، رب کا اس میں کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ یہ ساری باتیں ہمیں بھی بتائیں کہ کل کلاں کوئی مسلمان ہو کر اور وہ کافروں کے ساتھ، مسلمانوں کو چھوڑ کر کافروں کے ساتھ دوستیاں گانٹھے اور ان کی تعریفوں کے پل باندھے تو وہ انہی میں شامل ہو جائے گا، اپنے دین سے پھر جائے گا، مرتد ہو کر کافروں کے پرلے درجے پر پہنچ کر رب کا غضب اس پر اتر آئے گا۔ اس سے ہمیشہ ڈرنا، بچنا، اللہ کی پناہ مانگنا لازم ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو نصیب فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ النبی الکریم۔ یا اللہ پاک سب بیماروں کو شفا عطا فرما، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما۔ اتنے حضرات دعا میں موجود ہیں، سب کی نیک دعاؤں کو قبول فرما۔ تمام تنگیوں تکالیف کو، دکھوں آلام رنج و غم کو دور فرما۔ دین دنیا کی آسانیاں، راحتیں، نعمتیں یا اللہ پاک اپنی برکتیں اور رحمتیں ہم سب کو عنایت فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحابہ وآل بیتہ اجمعین، آمین برحمتہ۔